بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو نیو ولاگ. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے ولاگ میں جا رہا ہوں بالاکوٹ, آپ کو بالاکوٹ دکھاؤں گا. ویسے تو آپ جب بھی بالاکوٹ جائیں آپ یوزلی دریائے کنہار پہ چل جاتے ہیں, وہ جو اس کا مشہور برج ہے بالاکوٹ میں. لیکن بالاکوٹ سے پہلے کچھ ایسے پوائنٹس آتے ہیں جہاں آپ اپنا ٹرپ انجوائے کر سکتے ہیں, آپ نیچر کو فیل کر سکتے ہیں, نیچرل بیوٹی انجوائے کر سکتے ہیں. تو آج کے ولاگ میں آپ کو وہ جگہیں بھی دکھاؤں گا. تو چلے چلتے ہیں بالاکوٹ. بالاکوٹ جاتے ہوئے راستے میں آپ کو یہ چار بورڈ نظر آئیں گے. یہاں سے اوپر کی طرف جو راستہ جا رہا ہے, جہاں سے ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں, یہاں آپ جائیے گا. یہاں تقریباً 1 کلومیٹر کا راستہ ہے. یہاں سے گڑھی حبیب اللہ اور بالاکوٹ کا ویو نظر آتا ہے اور بہت ہی کمال کی جگہ ہے. چلیے آپ کو دکھاتے ہیں. بالاکوٹ جاتے ہوئے یا بالاکوٹ سے آگے آپ کو جڑی بوٹیوں والا پانی ملے گا, جو کہ کہا جاتا ہے کہ صحت کے لیے بہت ہی اچھا ہوتا ہے. ہمیں پیاس لگی ہوئی تھی تو ہم بھی پانی پینے کے لیے یہاں رکے. ابھی ہم لوگ پہنچائے ہیں بیسیا کے مقام میں. بیسیا بھی بہت ہی خوبصورت گاؤں ہیں. چلیے آپ کو بیسیا دکھاتے ہیں. بیسیا کے مقام میں آپ کو یہ سین جگہ جگہ کو دیکھنے کو ملیں گے. ہم لوگ بھی یہاں رک گئے کہ آپ کو بیسیا گاؤں کی خوبصورتی بھی دکھائی جائے. یہ ہمارا بھائی دریائے کنہار میں مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اتنے ٹائم سے ہمیں سے دیکھ رہے ہیں لیکن اس کے ہاتھ میں ابھی تک کچھ بھی نہیں آیا. وہاں میں نے کسی سے سنا تھا کہ دریائے کنہار میں فشنگ کرنا الاؤ نہیں ہے. اس کا مجھے کنفرم نہیں پتا, میں نے وہاں کچھ لوگوں سے سنا تھا.
بالاکوٹ سٹی سے پہلے ہسا کے مقام پہ آپ کو یہ برج ملے گا جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہاں بہت سے ٹورسٹ آتے ہیں نیچرل بیوٹی کو انجوائے کرنے کے لیے۔ ابھی ہم لوگ پہنچ آئے ہیں بالاکوٹ بازار جو کہ ہماری فائنل ڈیسٹینیشن تھی۔ چلیے اب آپ کو یہاں کے سینز دکھاتے ہیں۔ بالاکوٹ کے یہ دو خوبصورت پل ہیں، ایک لکڑی کا پل ہے جو کہ پیادہ سفر کرنے والوں کے لیے بنائے گئے، اور جو دوسرا پل ہے پختہ وہ گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے بنائے گئے، اور بالاکوٹ سے آگے جو مقامات ہیں اس کے لیے بھی یہی پختہ پل استعمال ہوتا ہے۔ ابھی جو آپ لوگ سین دیکھ رہے ہیں یہ ہے بالاکوٹ کا بازار۔ پل کے ایک طرف بالاکوٹ کا بازار ہے اور دوسری طرف جو راستہ جا رہا ہے یہ ناردرن ایریا کو جاتا ہے۔ تو آج کا ولاگ یہیں ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئیے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔